السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم مرحبا بكم الجميع. آج ایک اور قرآن دعا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. یہ سورۃ آل عمران ورس نمبر 8 اور ورس نمبر 9 دعائیہ کلمات ہیں. ان کو یاد کر لیجئے, پیاری سی دعائیں ہیں, اور اللہ سے مانگ لیجئے. اللہ کا مہینہ ہے رمضان شہر اللہ, اور اللہ کا کلام ہے. اس سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہے دنیا میں, ٹھیک ہے؟ اللہ کا کلام ہے, کلام رب العالمین ہے, رب العالمین کا پیارا کلام. تو آپ سماعت فرمائیں, سیکھ لیجئے, ترجمے کے ساتھ آپ خدمت میں پیش کریں گے. سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے, درخواست ہے, چینل کو سبسکرائب کیجئے. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا لا تزغ قلوبنا, ربنا لا تزغ قلوبنا قلوبنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا بعد إذ هديتنا وهب لنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك. ٹھیک ہے, جوائن میم ود لام, میم کو لام سے ملائیں گے, الف سائلنٹ ہے. من لدنك رحمه, ٹھیک ہے, رحمه, من لدنك رحمه وهب لنا من لدنك رحمه وهب لنا من لدنك رحمه وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا, اے ہمارے پروردگار, اے ہمارے رب, لا تزغ قلوبنا, ہمارے دلوں میں ٹیڑھ پیدا نہ ہونے دے, ٹھیک ہے, ٹیڑھا پن پیدا نہ ہونے دے. قلوبنا, ہمارے دلوں میں, بعد اذ ہدیتنا, ٹھیک ہے, ہمیں ہدایت دینے کے بعد, بعد اذ ہدیتنا, تو نے جو ہمیں ہدایت عطا فرمائی ہے, اس کے بعد ہمارے دلوں میں ٹیڑھ نہ پیدا ہونے دے. وہب لنا وہب لنا, اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت خاص عطا فرما, ٹھیک ہے. وَهَبْ لَنَا, ہمیں عطا فرما, مِن لَدُنْكَ, اپنے پاس سے, رحمت رحمت, ٹھیک ہے, خاص اپنے پاس سے رحمت عطا فرما. وَهَبْ لَنَا, ہمیں عطا فرما, مِن لَدُنْكَ, خاص اپنے پاس سے رحمت رحمت عطا فرما. إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ, بے شک تیری, انکا, بے شک تیری, انتل, اور صرف تیری ذات وہ ہے, انتل وہاب,
رب بے انتہا بخشش کی خوگر ہے تیری ذات بے انتہا بخشش کی خوگر ہے تیری ذات بے انتہا بخشش کی عادی ہے ٹھیک ہے ربنا ربنا إنك جامع الناس ربنا إنك جامع الناس الله أكبر ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ليوم لا ٹھیک ہے تنوین ہے تنوین کو لام سے ملائیں گے غنہ نہیں ہوگا ليوم لا ريب فيه ليوم لا ريب فيه ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الله لا يخلف الميعاد إن الله لا يخلف الميعاد ربنا ربنا اے ہمارے رب اے ہمارے پروردگار إنك جامع الناس تو تمام انسانوں کو جمع فرمانے والا ہے جمع کرنے والا ہے ليوم ایک ایسے دن ٹھیک ہے لا ريب فيه جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے ٹھیک ہے ليوم لا ريب فيه کہ تو تمام انسانوں کو ایک ایسے دن جمع کرنے والا ہے لا ريب فيه جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے ان الله ان الله بے شک اللہ لا يخلف الميعاد اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا ان الله لا يخلف الميعاد بے شک اللہ لا يخلف خلاف ورزی نہیں کرتا میعاد اپنے وعدے کی تو یہ ہے دعائیہ کلمات ورس نمبر 8 ورس نمبر 9 آف سورۃ آل عمران جزء نمبر 3 ہے پارہ نمبر 3 ہے تو ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھے رمضان کا مبارک مہینہ ہے برکتوں کا رحمتوں کا مغفرت کا بخشش کا تو ہم بھی آپ کے لیے دعا گو رہیں گے انشاءاللہ ہمیں اجازت دیجئے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ